बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुझे मेरे YouTube चैनल पर और मैं मुज़म्मिल अवान हूँ। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फॉरेन फंडिंग केस का फैसला महफूज कर लिया। वो फैसला जिसका बहुत शिद्दत के साथ इंतज़ार किया जा रहा था कि ये फैसला कब आएगा, और उस फैसले का बहुत शिद्दत के साथ इसलिए भी इंतज़ार किया जा रहा था कि 8 साल तक ये केस चलता रहा। कभी ये अदालतों में गया, कभी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान इसकी समाअत करता रहा, कभी ये पेंडिंग हुआ, कभी इसकी समाअतें मुलतवी होती रहीं। तो बार बार ये जो केस है, ये बहुत से लोग ये इल्ज़ाम लगा रहे थे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के ऊपर कि जी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान सुस्त रवि का शिकार है और इस केस का फैसला जारी नहीं कर रहा, और अदालतें जो हैं जो वो अहकामात जारी करती हैं उसके मुताबिक इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान कार्रवाई नहीं करता। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, ये तमाम अफवाहें जो हैं, ये दम तोड़ चुकी हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस केस का फैसला महफूज कर लिया है। पीटीआई को ममनुआ ज़राए से मिलने वाली जो फंडिंग है उस हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या फैसला करता है इसके ऊपर तो बात करेंगे। लेकिन इस केस के अंदर जो अकबर एस बाबर साहब हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो बानी रुकन हैं, उन्होंने इमरान खान साहब से ये रिक्वेस्ट की थी जब वो इमरान खान साहब के साथ हुआ करते थे कि इसकी तहकीकात कराएं कि जो हमारी जमात को ममनुआ ज़राए से फंडिंग मिली है इसके ऊपर तहकीकात होनी चाहिए। इमरान खान साहब ने इसके ऊपर कोई कान नहीं धरे। 2014 में वो अदालत में चले गए। उसके बाद उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रिजू किया, मुख्तलिफ फॉरम्स के ऊपर वो गए, वहाँ पर जाकर उन्होंने दरख्वास्तें दी, और अब जाकर 8 या 9 साल बाद आप ये बात कर सकते हैं कि जी ये केस, इसका फैसला आने जा रहा है। और ये बड़ी इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट इस लिहाज से है कि जी इस केस का बहुत शिद्दत के साथ इंतज़ार किया जा रहा था, और अब इस केस के ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान क्या फैसला जारी करता है। सिकंदर सुल्तान राजा साहब जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं, उन्होंने कहा है कि जी किसी के साथ कोई इम्तियाजी सलूक नहीं होगा, मेरिट के ऊपर फैसला जारी करेंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान 1 माह के अंदर फैसला जारी करेगा। फैसला महफूज हो चुका है, 1 माह के अंदर अंदर ये फैसला सुना दिया जाएगा। और 17 जुलाई को, जैसा कि आपको पता है कि ज़िमनी इलेक्शंस होने जा रहे हैं, और 17 जुलाई के बाद पोजीशन क्या होती है। अगर तहरीक इंसाफ के खिलाफ ये फैसला आ जाता है तो तहरीक इंसाफ की मॉरली तौर पर जो पोजीशन है वो कमज़ोर हो जाएगी। इखलाकी तौर पर वो इस हैसियत को कैसे चैलेंज कर सकते हैं, अदालत में जाएंगे, इसके लिए कानूनी फॉरम को इस्तेमाल करेंगे, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में अपील करेंगे। और दूसरी बात, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये बात कर चुकी है कि अगर ममनुआ ज़राए से फंडिंग साबित हो जाती है तो चेयरमैन जो है, वो पार्टी का जो चेयरमैन है उसकी हैसियत मुतासर हो जाएगी। मीन्स कि अगर ये साबित हो जाता है कि तहरीक इंसाफ ने ममनुआ ज़राए से फंडिंग ली है, और अगर ये इल्ज़ाम साबित हो जाता है जो अकबर एस बाबर साहब ने अपनी दरख्वास्त के अंदर ये मौक़िफ़ उठाया था कि पीटीआई को ममनुआ ज़राए से फंडिंग मिली है, और अगर ये इल्ज़ाम साबित हो जाता है तो इट मीन्स कि इमरान खान साहब की जो पोजीशन है मॉरली तौर पर, जो वो पार्टी के चेयरमैन की हैसियत से अपनी पोजीशन को इस वक्त वो मेंटेन किए हुए हैं, वो पोजीशन उनकी मुतासर हो जाएगी, और उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला होगा वो इम्प्लीमेंट होगा, और वो इमरान खान साहब को और उनकी जमात को मुतासर कर सकता है। दूसरी बात कि अगर ये फैसला आ जाता है कि जी तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दे दिया जाता है, और तहरीक इंसाफ जो है इसके बारे में ये बात होती है कि जी इन्होंने झूठ बोला, बैंक अकाउंट्स जो इन्होंने उसकी तफसीलात दी उस हवाले से झूठ बोला, उसके बाद जो इन्होंने ममनुआ ज़राए से जो फंडिंग ली उसके ऊपर ये मुतमिन नहीं कर सके इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को। और अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा साहब समझते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसने जी ये सारा कुछ जो किया है ये इलीगल था, ये गलत था, इसको ये इस तरह से नहीं करना चाहिए था, या इसके ऊपर कानून को अपना रास्ता अपनाना चाहिए, ये सारी चीज़ें अगर साबित हो जाती हैं तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए एक बहुत बड़ी मुश्किल ये क्रिएट हो जाएगी कि वो अगर इसको इस्लामाबाद हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में भी चैलेंज करते हैं तो वहाँ पर भी यही सवालात उठेंगे जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में हुए, तो वहाँ पर भी यही चीज़ें होंगी जो हो रही हैं। और उसके बाद जी मैंने जो इस केस के ऊपर कुछ आप कह सकते हैं कि कुछ इम्पॉर्टेंट किस्म की जो फैक्ट्स हैं उसके ऊपर मैंने बात करनी है कि जिस तरह ये 14 नवंबर 2014 में ये दरख्वास्त इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में गई और पीटीआई ने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर दिया और कहा कि जी ये तो
الیکشن کمیشن آف پاکستان کے دائرہ اختیار میں نہیں ہے کہ وہ اس کیس کو سن سکیں۔ اس کے بعد یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے 8 اکتوبر 2015 کو پی ٹی آئی کا یہ جو اعتراض تھا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کو نہیں سن سکتا، اس کو بھی مسترد کر دیا۔ پھر 26 نومبر 2015 کو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو دائرہ اختیار ہے اس کو اور اکبر ایس بابر کے اعتراضات کو عدالت میں چیلنج کیا گیا۔ اس کے بعد یہ 1.5 سال تک معاملہ عدالت میں چلتا رہا، پھر یہ معاملہ عدالتوں میں گیا، پھر اسلام آباد ہائی کورٹ نے اب جا کر یہ کیس کا فیصلہ دیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ جو بات کر رہا ہے کہ 1 ماہ کے اندر اندر اس کیس کا فیصلہ سنا دیا جائے گا، اس پوائنٹ کو بھی مسترد کر دیا گیا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اوپر کوئی پریشر نہیں ہے، ان کے اوپر کوئی بندوق نہیں رکھی جا رہی کہ آپ نے 1 ماہ کے اندر اندر ہی فیصلہ دینا، جب دینا چاہیں آپ دے سکتے ہیں۔ اب یہ فیصلہ آ چکا ہے کہ 8 سال بعد یہ کیس جو 8 سال تک چلتا رہا، 8 سال بعد اس کیس کا فیصلہ محفوظ ہوا۔ اب الیکشن کمیشن آف پاکستان اس کیس کے اوپر کیا فیصلہ جاری کرتا ہے، اس کیس کے اوپر اب یہ کہہ سکتے ہیں کہ ڈسکوالیفیکیشن ہوتی ہے، یا اس کیس کے اندر ہم دیکھتے ہیں کہ پی ٹی آئی کو کالعدم جماعت قرار دے دیا جاتا ہے، کیونکہ جو الزامات ان پر لگائے گئے ہیں اکبر ایس بابر صاحب کی جانب سے، اور اس کے بعد جو ان کے وکیل نے جو موقف اٹھایا ہے، جس طرح سے انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے کچھ نکات رکھے، کچھ امپورٹنٹ قسم کے پوائنٹس رکھے، تو اس میں سکندر سلطان راجہ صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ میرٹ کے مطابق فیصلہ ہوگا اور کوئی امتیازی سلوک نہیں ہوگا، ایک جماعت کو دیوار سے نہیں لگایا جائے گا، ہم کیس کا فیصلہ میرٹ کے مطابق کریں گے اور دیکھیں گے کہ اس کیس کے اندر قانونی نکات کا بھی جائزہ لیں گے اور دیکھیں گے کہ اس کیس کے اندر کہاں پر غلطیاں ہیں، کہاں پر ان کو ٹھیک کیا جا سکتا تھا، اور کہاں پر جو ہے وہ جماعت نے جھوٹ بولا، ساری چیزوں کو ریویو کیا جائے گا، ایک ایک چیز کو ریویو کیا جائے گا۔ اور اب اکبر ایس بابر صاحب کے جو فائنینشیل ایکسپرٹ ہیں، انہوں نے کچھ نئے نکات الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سامنے رکھے، اور اس میں انہوں نے بتایا کہ کچھ چیزیں جو ہیں وہ چھپائی گئی ہیں، جیسا کہ کچھ اکاؤنٹس کی تفصیلات ہیں، اور اس کے بعد جو ارسلان وردک صاحب ہیں، جن کا ارسلان وردک صاحب نام ہے، فائنینشیل ایکسپرٹ ہیں اکبر ایس بابر صاحب کے، انہوں نے بتایا کہ پی ٹی آئی نے سوئٹزرلینڈ، نیوزی لینڈ، آسٹریلیا کے ٹونرز کی تفصیلات نہیں بتائیں، جس پر چیف الیکشن کمشنر نے کہا کہ پاکستان تحریک انصاف نے تفصیلات جمع کروا دی تھی الیکشن کمیشن آف پاکستان میں، اور اس کے بعد انہوں نے کچھ بینک اکاؤنٹس کا بھی حوالہ دیا کہ کچھ اکاؤنٹس کو چھپایا گیا، ان کو خفیہ رکھا گیا، جس پر چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ صاحب نے کہا کہ ہم ایک ایک چیز کا جائزہ لے رہے ہیں، ایک ایک چیز کو دیکھ رہے ہیں، ہم نے آئین اور قانون کے مطابق فیصلہ جاری کرنا ہے، کسی کے ساتھ کوئی امتیازی سلوک نہیں ہوگا، کسی کے ساتھ کوئی جو ہے وہ زور زبردستی نہیں کی جائے گی، ہم ایک ایک چیز کو سامنے رکھ کر فیصلہ جاری کریں گے۔ اب آخر میں یہ بات کرتا جاؤں کہ یہ سب چیزیں تو اپنی جگہ، لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان ایک بات تو واضح ہو چکی ہے کہ اس کا فیصلہ وہ 1 ماہ کے اندر اندر کرنے کا پابند ہے۔ لیکن ایک بات جو بڑی امپورٹنٹ بات ہے کہ یہ جو فاروق حبیب صاحب نے ایک موقف اٹھایا کہ تمام جماعتوں کی تحقیقات ہونی چاہیے، پارٹی فنڈنگ جو ملتی ہے اس پر صرف تحریک انصاف کو کرٹیسائز نہ کیا جائے یا تحریک انصاف کو پوائنٹ آؤٹ نہ کیا جائے، بالکل ٹھیک کہا کہ تمام جماعتوں کے بینک اکاؤنٹس کی تفصیلات، تمام جماعتوں کو ملنے والی ممنوعہ ذرائع سے فنڈنگ کی تفصیلات الیکشن کمیشن آف پاکستان میں ضرور جمع ہے، اس کی تمام جماعتوں کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ ان کو جو ملنے والے ذرائع ہیں یہ کہاں سے آئے۔ یہ صرف الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ صرف تحریک انصاف کے اوپر یہ فیصلہ جاری نہیں کر سکتا۔ بالکل ٹھیک بات کی فاروق حبیب صاحب نے، اور یہ ان کو چیز پوائنٹ آؤٹ کرنی چاہیے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کہ صرف تحریک انصاف کو ان کے خلاف یہ جو ممنوعہ ذرائع سے ملنے والی جو فنڈنگ کا کیس ہے، صرف اس کے اوپر تحریک انصاف کے اوپر فیصلہ جاری کرنا درست نہیں ہوگا، تمام جماعتوں کو دیکھا جائے، بالکل یہ ٹھیک پوائنٹ ہے، لیکن یہ بھی دیکھا جائے کہ 8 سال تک یہ کیس چلتا رہا، اور 8 سال تک یہ کیس میں پاکستان تحریک انصاف اعتراضات اٹھاتی رہی، کبھی انہوں نے اکبر ایس بابر پر اعتراضات اٹھائے، کبھی انہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان پر اعتراضات اٹھائے، کبھی انہوں نے عدالتوں میں ہونے والی سماعتوں پر اعتراضات اٹھائے، کبھی سماعتیں ملتوی ہوتی رہیں، 1.5 سال تک یہ کیس پینڈنگ رہا، 1.5 سال تک یہ معاملہ لٹکا رہا۔ تو اب یہ اگر اس کا فیصلہ آنے جا رہا ہے
تو سب انتظار کر رہے ہیں 1 ماہ تک فیصلہ آ جائے گا، لیکن مجھے اس بات کا خدشہ ہے کہ اگر تحریک انصاف ضمنی انتخابات میں بہت اچھے نتائج دینے میں کامیاب ہو گئی اور اگر انہوں نے اپنی سیٹس کو ریٹین کرنے میں انہوں نے کامیابی حاصل کر لی، جو کہ ایکسپیکٹڈ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ وہ بہت اچھے ریزلٹس دیں، تو پھر جو الیکشن کمیشن آف پاکستان کا فیصلہ اگر ان کے اگینسٹ بھی آ جاتا ہے تو پھر اس کی آئینی اور قانونی حیثیت کیا ہوگی؟ تحریک انصاف کو اگر کالعدم جماعت قرار دے دیا جاتا ہے، اس کے اوپر وہ کیا موقف اپنائیں گے؟ عمران خان صاحب کی بطور پارٹی چیئرمین کی جو حیثیت ہے وہ متاثر ہو جائے گی، اگر یہ فیصلہ ان کے خلاف آ جاتا ہے تو اس کے اوپر وہ کیا کریں گے؟ یہ سب چیزیں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ دیکھتے ہیں 1 ماہ تک کیا فیصلہ آتا ہے، تو انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔